आप देख रहे हैं वाल्टन टीवी। मैं हूं आपका अपना माहिर रूहानियत हकीम मोहम्मद सलाम। मैं अपने सब नए पुराने देखने वालों को सलाम अर्ज करता हूं और सिद्ध के दिल से आप सब के लिए अपने पाक परवरदिगार के पास दुआ गो हूँ कि मेरा पाक परवरदिगार आप सबको इज़्ज़त और सेहत और खुशहाली वाली ज़िंदगी अता फरमाए। शर शैतान इंसान के शर से आपको हमेशा अपनी हिफाजत में रखे, आमीन। इल्म के करीब रहें और जहालत से दूर हो जाएं और वाल्टन टीवी के साथ जुड़े रहिएगा। नाज़रीन, जो मैं आज आपकी खिदमत में अमल लेकर हाज़िर हो रहा हूँ, ये बहुत ही ज़बरदस्त अमल आपकी खिदमत में मैं पेश करूँगा। ये एक छोटा सा नक्श पंदरी का नक्श है, इसे पंदरी का नक्श बोला जाता है। इस नक्श में पूरी कायनात है, इस पूरी कायनात इसमें परोई हुई है, यानी कि इसके 1 से 9 तक फिगर हैं। 1 से 9 तक फिगर है, तो 1 से 9 तक ही गिनती जाती है, आगे तो फिर बढ़ाने पड़ती है। इनसे तो यहाँ तक ही है, 1 से 9 तक। तो ये बहुत ही मुजरब अमल होगा, छोटा सा नक्शा जिससे आप दुनिया का हर काम ले सकते हैं। मोहब्बत का काम, दावत का काम, जुदाई का काम, जो चाहें आप इससे ले सकते हैं। शफा का काम, हर मर्ज़ से नजात मिलेगी, इससे शफा मिलेगी। ये इतना मुजरब तरीन अमल है जो मैं आज आपकी खिदमत में पेश करूँगा। ये बहुत ही जाबर किस्म का नक्शा है। तो हम तो कहेंगे जिसको पंदरी का नक्श लिखने नहीं आता वो अमल ही नहीं है। आप भी जब इसको सीख लेंगे तो आप भी आमिल बन जाएंगे। नक्श की ज़ुकात अदा करने का तरीका भी आपको बताऊंगा। इसे कैसे लिखना है, क्या करना है, ये सारे तरीके आपको बताऊंगा। इससे काम कैसे लिया जाता है वो भी बताएंगे। इसके मौक़लात भी आपको बताऊंगा। जब आप इनके मौक़लात को पढ़ेंगे, उनकी ताकत आपके अंदर सलब हो जाएगी। फिर आपको कोई दुनिया का काम मुश्किल नहीं होगा। ना किसी भी इसके करने के बाद आपको रिजालुल गैब की दुआ पढ़ने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि किस तरफ है, जिस तरफ आपका दिल माने उसी तरफ बैठ के लिखें। तभी ये होगा जब आपने इसकी पूरा अमल किया होगा। जब ये आप अमल करेंगे, मेरे बताए हुए अमल को फॉलो करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला दौरान ज़ुकात कभी आप देखेंगे। मेरे शागिर्दों ने भी मुझे ये बात बताई है कि जब आपको ख्वाब आएगी तो आप मदीना में होंगे, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, कभी आप करबला में होंगे, कभी आप कलंदर के दर पे होंगे, ऐसे कभी आप किसी औलिया अल्लाह के दर पे होंगे। आप ख्वाबों में देखेंगे। भाई जो बता रहा हूँ ये सब कुछ आप करेंगे, फॉलो करेंगे तो फिर होगा ना। ऐसे तो नहीं होता ना, मेहनत तो करनी पड़ती है। ये 45 रोज़ आपने इसकी ज़ुकात अदा करनी होगी। मशरक़ की तरफ अपना मुँह करना होगा। जुमे रात का रोज़ लेना होगा। रात को इसको अदा नहीं करना, फजर का टाइम लेंगे आप, या असर या फजर। दिन में आपने इसकी ज़ुकात अदा करनी है। 45 दिन होगी। रोज़ाना ही 45 नक्श लिखेंगे। हर नक्श के ऊपर आपने, जो मैं आपको आगे चल के कलाम बताऊंगा, वो आपने एक बार पढ़ के हर नक्श पर आपने दम कर लेना है। आतिशी चाल से लिखेंगे और आपके पास जो स्याही आपने लेनी है वो नीली लेनी है। नीले कलर की इंक लेंगे, वो इस्तेमाल करेंगे। पेन के साथ लिखेंगे। निब वाला पेन लेना है, किसी मार्कर से नहीं लिखना, पेन से लिखेंगे। रोज़ाना 45 नक्श मशरक़ की तरफ मुँह करके लिखने हैं और हर बार जो कलाम होगी वो हर नक्श पे पढ़ के दम करके रखते जाएंगे। इसी तरह 45 नक्श आपके लिखे गए। आयतल कुर्सी से आपने अपना एहसार कर लेना होगा। मशरक़ की तरफ आपने अपना मुँह कर लेना है। एक ही वक्त रखना है, एक ही टाइम रखना है, लेकिन अपना एक जानमाज रखना है पक्का कि इंसान के साथ मौत फौत खुशी गमी भी होती है। अमल की नागा नहीं करना, वगरना आपका अमल फिर ज़ाया हो जाएगा। आप किसी जगह मजबूरी से जाना पड़ता है तो आप वो अपना जानमाज साथ ले जाए। वहाँ पर बैठकर भी आपने नक्श 45 लिखने हैं।
جب یہ 45 نقش آپ کے مکمل ہو جائیں پھر آپ نے آخری روز آپ نے ان نقشوں کو لینا ہے۔ لینے کے بعد پھر آپ نے کچھ شاپر لے لیں، اس کے اندر ڈال لینے ہیں۔ ڈالنے کے بعد اس میں ایک صاف دھو لینا ہے پتھر، وہ اس کے اندر ڈال دینا ہے۔ ڈالنے کے بعد آپ نے یہ دریا میں، سمندر میں آپ نے ڈالنے ہوں گے۔ یہ نقش ڈال دینے ہیں، خواجہ خضر علیہ السلام کے یہ حوالے ہو جائیں گے۔ آ کر آپ نے نیاز بنانی ہے، میٹھی نیاز بنا لینی ہے۔ اس پر آپ نے سورہ فاتحہ اور 3 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھ کر جو اس کے موکلات ہیں ان کو آپ نے ہدیہ کر دینی ہوں گی۔ اور روزانہ پھر آپ نے جو کلام ہوگی وہ آپ نے روزانہ ہی پڑھنی ہوگی۔ وہ تو میں آگے جا کر آپ کو اسکرین پہ دکھاؤں گا۔ وہ آپ نے روزانہ عمل مکمل ہو جائے گا۔ جب 45 دن گزر جائیں گے پھر آپ نے روزانہ اس کو 3 بار 7 بار جتنی بار آپ پڑھ سکیں اپنے عمل میں رکھنی ہے۔ لیکن جب چاند شروع ہوگا 3 روز پہلے چاند کے آپ نے کلام نہیں پڑھنی۔ جب 3 روز غروب کے ہوں گے پھر بھی کلام نہیں پڑھنی، شروع میں بھی اور بعد میں بھی 3 دن کا وقفہ کرنا ہے۔ یہ میں گر کی بات بتا رہا ہوں، آپ کو کوئی نہیں بتائے گا، کیونکہ پہلے جو 3 دن ہوتے ہیں اس وقت چاند نیا ہوتا ہے، تو اس لیے آپ نے اس کو نہیں پڑھنا۔ پڑھیں گے تو آپ کا عمل نہیں چلے گا، الٹ ہوگا۔ آخر پہ بھی نہیں پڑھنا ہے۔ یہ 3 دن آپ درود پاک استغفار پڑھیں گے، کیونکہ جیسے سوتک میں ہوتا ہے چاند 3 روز جب نکلتا ہے تو یہ سوتک ہوتا ہے 3 روز کا، اس لیے آپ اس سے پرہیز کریں گے۔ اور آخری 3 راتیں جو وہ غروب ہو رہا ہوتا ہے، دیوالی بھی کہتے ہیں ہمیں، یہ جو 3 راتیں ہیں آخری اندھیری راتیں، تو آپ نے یہ عمل نہیں پڑھنا ہوگا، تو آپ نے یہ عمل نہیں پڑھنا ہوگا۔ تو پھر آپ اس سے محبت کا کام لیں گے۔ محبت کا کام کیسے لینا ہے، عداوت کا کام کیسے لینا ہے، شفا کا کام کیسے لینا ہے، سایہ سیب جادو ٹونے کا کام کیسے لینا ہے، یہ میں آپ کو اسکرین پہ نقش بھی دکھاؤں گا اور اس کی چال بھی بتاتا ہوں اور کام لینے کا طریقہ بھی آپ کو بتائیں گے۔ تو چلتے ہیں اس نقش اور باقی مرحلے کی طرف۔ ناظرین، آپ کو 15 کا نقش اسکرین پہ نظر آ رہا ہوگا۔ اسی طرح آپ نے لکھنا ہے، جہاں پہ 1 لکھا ہوا ہے یہ آتشی چال ہے۔ پہلے بسم اللہ لکھ لیں گے، پھر 1، پھر 2 لکھیں گے، پھر 3، پھر 4، 5 میں اس کی ساری طاقت ہے، 6، پھر 7، پھر 8 لکھیں گے، پھر 9 لکھیں گے۔ یہ ایک نقش لکھا گیا۔ اسی طرح آپ نے 45 لکھنے ہیں اور 45 بار ملائکہ کی کلام آپ کو آگے چل کے بتاتے ہیں، وہ آپ نے ہر نقش پر 1 بار دم کر دینی ہے۔ ایسے آپ کی وہ کلام بھی 45 بار ہوگی اور یہ نقش بھی 45 ہو جائیں گے۔ تو جب آپ کے یہ مکمل ہو جائیں گے تو پھر 45 دن گزر جائیں گے۔ اس کے بعد آپ نے پھر اس کو دریا میں، سمندر میں ڈالنا ہوگا۔ تو کام لینے کا طریقہ، جب آپ کا 45 دن مکمل ہو گیا، زکوٰۃ ادا ہو گئی ہے، آپ نے سب سے پہلے کسی کو بھی نقش لکھ کر دینا ہے۔ تو 45 روپے ایک نقش لکھیں گے تو ایک صدقہ آپ نے دینا ہوگا اپنے گھر والوں کا، سب کا۔ اگر آپ نہیں دیتے تو پھر آپ کے گھر میں پھر پریشانیاں پیدا ہوں گی، ٹھیک ہے۔ 45 روپے ایک نقش کا صدقہ دینا ہے، اپنے سر کا صدقہ دینا ہے گھر والوں کا۔ 1 لکھیں گے تو 45، 2 لکھیں گے تو 45، کسی کو فری نہیں لکھ کر دینا۔ اگر دینا ہے تو پھر یہ صدقہ اپنے پاس سے دینا ہوگا۔ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ اور آپ نے محبت کے نقش کے لیے نیچے نام لکھنا ہوگا، پہلے محبوب کا نام، پھر اللہ، پھر جو آپ کا پہلے آپ نے اپنا نام لکھنا ہے، اپنا چاہنے طالب کا، پھر اس کے بعد اللہ، پھر محبوب کا نام لکھیں گے۔ یہ نقش تو آپ نے 2 تیار کرنے ہیں، ایک درخت سے اور ایک اپنے پاس رکھنا ہے یہ محبت کے لیے۔ اگر دشمن کے لیے کرنا ہے تو ایک قبرستان میں اور ایک وزن کے نیچے۔
عداوت، جدائی، زبان بندی، اس کے لیے یہ 2 لکھے جائیں گے، نیچے مقصد لکھیں گے۔ اور سایہ سیب کے لیے، جادو ٹونے کے لیے آپ نے کوئی نام وغیرہ نہیں لکھنے، صرف 3 پینے کے لکھ دینے ہیں، 1 گلے کا دے دینا ہے بس۔ اگر 21 دن میں اسیب والا ٹھیک نہیں ہوتا ہے تو پھر اس کو دوبارہ کورس کرا دیں، انشاءاللہ تعالی مکمل شفا ہوگی۔ ہر کام آپ اس نقش سے لیں گے۔ اور آگے میں آپ کو وہ دکھاتا ہوں، کلام پڑھ کے سناتا ہوں۔ ناظرین اسکرین پہ آپ کو نظر آ رہی ہوگی، یہ کلام پڑھ کے ملائکہ کی سناتا ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اقسمت علیکم یا تتائیل و بے حق یا اللہ ہو یا بتتائیل و بے حق یا باعث ہو یا جتتائیل و بے حق یا جبار ہو یا دتتائیل و بے حق یا دیان ہو یا تتائیل و بے حق یا ہادی ہو یا وتتائیل و بے حق یا وارث ہو یا تتائیل و بے حق یا ذکی ہو یا تتائیل و بے حق یا حمید ہو یا تتائیل و بے حق یا طاہر ہو، عجیب و واتی ہو بے امر اللہ تعالیٰ یا اصحاب الارواح۔ یہ والی کلام ہے، جب آپ نے نقش لکھ لینا ہے اس کے اوپر آپ ایسے سب کے دم کرتے جائیں گے، لکھیں گے اس کو، ایک بار پڑھ کے اس پہ دم کر دیں گے۔ اسی طرح آپ نے 45 نقش جو روزانہ لکھنے، ان پہ ہر نقش پہ 1 بار کلام پڑھنی ہے۔ جب آپ نے کام لینا ہے، کام لینے کے لیے آپ کا تمام مکمل ہوگی، زکوٰۃ مکمل ہوگی، نظر نیاز آپ نے دے لی ہوئی ہے، اب آپ نے مریض کو دینا ہے، نقش لکھنا ہے۔ مریض آتا ہے، اس کو جو تویز دیں گے مریض کو، اس پہ 1 بار یہ کلام پڑھ کے حکم لگا دینا ہے کہ یہ کام کرو۔ جو آپ اس پہ انٹر کریں گے، جس مقصد کے لیے دیں گے، انشاءاللہ تعالی یہ موکلات اس کا فوری کام کریں گے۔ امید کرتا ہوں میری آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ آئندہ پھر ایسی ویڈیو کے ساتھ ملیں گے، تب تک کے لیے میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔